अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं क्या सलीम मीर और आप देख रहे हैं लाहौर टीवी। जी थोड़ी इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूं, अपडेट देना चाहता हूं बादल बाबू केस के हवाले से। पहली जो बात है वो ये आपको बता दी जाए कि उसको किसी स्पेशल जेल में नहीं रखा गया, वो नॉर्मल जो हवालात होती है उसमें रखा गया है। और कोई इस तरह की अगर टेररिज्म की बात हो या दहशतगर्दी वाली बात हो तो उनकी जेल्स भी अलहदा होती हैं और स्क्वाड भी उनका अलहदा होता है, उसके मुताबिक उनके ऊपर कार्रवाई की जाती है। तो वो नॉर्मली जो है वो जो नॉर्मल जेल है उसको वहाँ पे रखा गया है। दूसरी बात, यहाँ पर मैं पैगाम देना चाहता हूँ इनके वालिदैन को कि इसके आधार कार्ड पर जो भी मुतलका थाना बनता है वहाँ से इसका करैक्टर सर्टिफिकेट बनवा कर कि इसके ऊपर कोई FIR नहीं है, ये किसी भी मतलब क्रिमिनल कोई रिकॉर्ड इसका नहीं है, वो बनवा कर आप लोग भेजें। और अगर वालिद का भी बन सकता है तो वो भी बनाकर फयाज़ भाई को आप भेजें ताकि आगे प्रोसीडिंग करने में आसानी हो और अदालत में ये चीज़ें दिखाई जाएं कि इंडिया में भी इसके ऊपर किसी किस्म का ऐसा क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं है और सिर्फ इसने बेवकूफ़ी में, नादानी में ये स्टेप उठाया है। तो इसका करैक्टर सर्टिफिकेट लेकिन वहीं से जहाँ पर इसका करीबी जो है वो पुलिस स्टेशन बनता है वहाँ से इसका करैक्टर सर्टिफिकेट जो है वो बना के फयाज़ भाई को आप लोग भेजें। दूसरी बात, 24 तारीख को दोबारा इसको अदालत में पेश किया जाना है और 24 तारीख तक इंशाल्लाह हम जो यही सोच रहे हैं कि इसकी बात भी कराई जाएगी और इंशाल्लाह अपने वालिदैन से ये बात भी करेगा। तो फयाज़ भाई भी तैयार हैं, इस मामले को आगे लेके चलेंगे और जिस तरह वो कोशिश कर रहे हैं और जो उन्हें डॉक्यूमेंटेशन जो हैं वो तैयार की हैं और कुछ जजमेंट्स भी हम लोगों ने निकाली हैं इस हवाले से कि जो आगे जाके हमें हेल्पफुल होंगी कि किस तरह कुछ लोग मासूमियत में जो हैं वो बॉर्डर क्रॉस कर जाते हैं। जैसे हमीदा बानो का केस आपने देखा है, तो वो कोई मतलब टेररिस्ट तो नहीं थी, बस बेवकूफ़ी में स्टेप उनसे उठ गया और फिर जनाब आपके सामने जो कुछ हुआ 30 साल उन्हें यहाँ पर गुजारने पड़ गए। अच्छा, एक और अपडेट सना के हवाले से और उसकी वालदा के हवाले से कि उनके सर पे कोई भी नहीं है, ना खामद है उस औरत का, ठीक है, ना सना का बाप है, ना कोई बहन भाई हैं। और एक और चीज़ आपको बताता चलूँ कि वो ये काम करने वाली हैं, घरों में काम करने वाली औरतें नहीं होती जो बर्तन धो लिए, सफाई कर दी या जो कुछ भी है, आप पता नहीं भारतीय ज़ुबान में उनको क्या कहा जाता है, तो ये वो हैं, ठीक है। और इन्होंने बुलाया किसी और मकसद के लिए था लेकिन वो मकसद इनका पूरा नहीं हो सका। इन्होंने कहा था कि शायद इसके पास पैसे होंगे या मालो दौलत होगी, इससे लूट लेंगे या जो भी करेंगे। तो अब इनके ऊपर कार्रवाई की जाएगी और इसी की तैयारी की जा रही है कि इनको हवालात में जो ख़वातीन की हवालात है उसमें इनको बंद किया जाए और इनके पूरी इन्वेस्टिगेशन जो है वो की जाए। ये सहूलत कारी के जुर्म पे भी आता है कि आप सहूलत कारी किसी की करते हैं। इसमें इस चीज़ को भी देखा जाता है कि जनाब ये गद्दारी के ज़मूरे में आता है कि आप इल्लीगल तौर पर किसी को भी अपने मुल्क के अंदर घुसने की इजाज़त दे देते हैं और जो भी हैं। और इन्होंने जो भी खेल खेला या उससे पैसा खाना चाहती थी या जो भी हैं, वो तो अब सारी कहानी जो है वो खुल के सामने आएगी क्योंकि ये मीडिया पे अब केस जो है वो वायरल हो गया है। तो दूसरी बात जहाँ तक बादल की है वो आपको बता दिया है क्योंकि अभी मीडिया पर आने की उसको इजाज़त नहीं है और हो सकता है कि 24 तारीख को जब ये इसको अदालत में पेश किया जाएगा तो उसके बाद हो सकता है कि जो आला हुकाम है पाकिस्तान के वो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करें और इस बात को क्लियर करें कि कोई भी इस तरह का मसला नहीं है, इसको क्लियरेंस दी जाती है, फिर अदालती जो कार्रवाई होती है वो उसके ऊपर अदालती कार्रवाई की जाएगी। तो बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। गलती तो की है उसने, ऐसी बात नहीं है कि गलती नहीं की, लेकिन अब ये है कि बहुत से मतलब जहन में ख़यालात उल्टे सीधे वालिदैन के आते हैं, हमारा बच्चा क्या कर रहा होगा, हमारे बच्चे को मारा ना जा रहा हो, हमारे बच्चे पे तशद्दुद ना किया जा रहा हो। तो ऐसी कोई बात नहीं है। मैंने पहले भी कल भी फयाज़ भाई के साथ लाइव हुआ था, इनके वालिद भी हमारे साथ थे, उनको मैंने तसल्ली दी थी और बताया था कि ऐसी कोई बात नहीं है।
یہاں پہ ہیومن رائٹس کو بہت زیادہ جو ہے ترجیح دی جاتی ہے، اور جتنی بھی یہاں پر جیلز ہیں اس کے اندر اس طرح کے لوگ تعینات ہوتے ہیں، چکر لگاتے ہیں، قیدیوں سے پوچھتے ہیں. آپ نے بلکہ ویڈیوز میں بھی ہمارے یہاں پر اللہ پہ میں چلا رہا ہوں، جس میں آپ نے دیکھا ہے کہ وکیل صاحب ہیں اور جو حکومتی جو لوگ ہیں وہ جا کے چکر لگاتے ہیں اور قیدیوں سے مطلب پوچھتے ہیں کہ آپ کے اوپر کوئی کسی قسم کا مسئلہ تو نہیں ہے. تو دوسری بات یہ ہے کہ فیاض بھائی نے کل بہت اچھی بات کی. فیاض رامے نے یہی کہا کہ میں یہ بڑکے تو نہیں ماروں گا کہ جناب 1 سیکنڈ میں اٹھا کے اس کو میں بھیج دوں گا، سزا اس کو ضرور ہوگی لیکن اس سزا میں کمی کرائی جا سکتی ہے. اچھا، تو جناب جو ان کے اوپر کارروائی کی جائے گی دونوں ماں بیٹی پر، وہ ٹیررزم کے حوالے سے کی جائے گی. ٹھیک ہے کہ انہوں نے سہولت کاری کی ہے اور انہوں نے اپنے فائدے کے لیے جو ہے بادل کو یہاں پر بلایا ہے. لیکن یہاں پر بادل کی جو مطلب میں بے وقوفی کہوں گا کہ اتنا بڑا سٹیپ اس نے اٹھا لیا. حالانکہ یہ بھی ہمیں معلوم ہوا ہے کہ 2 بار وہ ایسی اس نے غلطی کی ہے اور اس کو جو ہے بارڈر سے واپس بھیجا گیا ہے. اس کے باوجود بھی اس نے یہ غلطی کی ہے. غلطی تو اس نے کی ہے. تو اب یہ ہے کہ چلیں جو بھی عدالت فیصلہ کرے گی اس میں یہی مرسی پٹیشن اس پر ڈالی جا سکتی ہے کہ جناب بے وقوفی میں اسٹیپ اٹھایا یا اس کو اکسایا گیا یا اس کو جو بھی ہے اس کے مطابق اس نے یہ اسٹیپ اٹھایا. دوسری بات، جو انڈیا کی حکومت ہے اس کی طرف سے ضرور ایک لیٹر جو ہے وہ آنا چاہیے. پاکستان سے سیما کے لیے نہیں جا سکتا اس لیے کہ اس کو انہوں نے آزاد چھوڑا ہوا ہے. ٹھیک ہے، اس کو قید میں نہیں رکھا ہوا. اگر قید میں ہوتی تو پھر کوئی نہ کوئی اس کے اوپر سٹیپ اٹھایا جا سکتا تھا پاکستان کی حکومت کی طرف سے. وہ آزاد ڈانس کرتی پھر رہی ہے. ٹھیک ہے، اور اب ہم آپ کو بتائیں گے جو ہم بولتے ہیں کہ سچن کو آپ پکڑیں جس نے سہولت کاری کی ہے، وہ بھی بڑی آزاد وہاں پہ گھوم رہا ہے اور ہیرو بنا ہوا ہے. وہ تو بہت بڑا ہیرو انڈیا کا بن چکا ہے. تو ہم اس کو جو ثنا لڑکی ہے اس کو ہیروئن نہیں بنائیں گے. ہم اس کو جیل میں بھیجیں گے اور اس کی ماں کو بھی جیل میں بھیجیں گے کہ یہ ایک ملک کی سیکیورٹی کا مسئلہ ہے اور تم کس طرح کسی پاکستان کی اسٹیٹ کو جو ہے وہ چیلنج کر سکتی ہے. ٹھیک ہے نا. تو یہ اندر جائیں گے. یہ سچن کی طرح اس کے پاس کوئی ہمارا نیوز والا نہیں پہنچے گا، اس کو ہیروئن نہیں بنائے گا. ٹھیک ہے. تو ان چیزوں سے آپ لوگوں کو سبق سیکھنا چاہیے. ٹھیک ہے، کیونکہ اب ہمارے تو بات بھی کرنے کو دل نہیں کرتا سیما حیدر کیس پہ. 18 ماہ جہاں پہ چارج شیٹ ہی نہ آ رہی ہو. ٹھیک ہے، کسی کو پکڑ کے اندر ہی نہ کیا جا رہا ہو. اب پھر باتیں نکلتی ہیں، لوگ بولتے ہیں تو لوگوں کو پھر غصہ چڑھتا ہے. ہم بھی خاموشی سے بیٹھے ہوئے تھے کہ نہیں یار آج نہیں کل، آج نہیں کل، آج نہیں کل، لیکن کوئی عطا پتہ نہیں ہے. سب کچھ آپ کے سامنے ہے جو اس کیس کے اندر ہو رہا ہے. خیر، اس کیس میں ایسا نہیں ہوگا کیونکہ یہ پاکستان ہے. ٹھیک ہے، یہ پاکستان ہے اور جہاں پر قانون موجود ہوتا ہے وہاں پہ قانون لاگو ہوتا ہے. تو یہ یہاں پر لاگو ہوگا قانون. ٹھیک ہے. اور یہ جس طرح اے پی سنگھ صاحب کے لیے یہ کوئی بات ہی نہیں ہے. آپ کی انٹیلیجنس کو، اسٹیٹ کو جو ہے وہ بے وقوف بنا کے آرام سے ناشتی پھر رہی اور اس کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے. یہ کام پاکستان میں نہیں ہوتا. ہاں، جب تک نہیں پتہ تھا اس بادل کا، ٹھیک ہے، کہ اویدھ طریقے سے ہی آیا، جب پتہ چلا تو فوراً اس کے اوپر کارروائی ہوئی اور ہوتی جا رہی ہے. ٹھیک ہے، 14 دن ریمانڈ کے بعد پھر 14 دن کا ریمانڈ لیا گیا ہے. تو جب تک ہمارے ادارے اپنی سیٹسفیکشن نہیں کریں گے تب تک نہ ہم کچھ کر سکتے ہیں نہ کوئی اور کر سکتا ہے. برا پھر بھی ضمانت کے کاغذات میرے خیال سے آج جو ہیں وہ جمع کرائے جا چکے ہیں یا بھیجے جا چکے ہیں، کیونکہ جو منڈی بہاؤدین میں وکیل ہیں دوسرے، وہ بھی انشاءاللہ 1-2 دن میں اللہ ٹی وی پر ان کو لائیو لائیں گے اور پھر ان کے ساتھ بھی ہم لائیو پر بات کریں گے. تو ان عورتوں کو بالکل نہیں چھوڑا جائے گا، بالکل بھی نہیں چھوڑا جائے گا. ان کے اوپر سخت سے سخت کارروائی ہوگی. ان کے موبائل ضبط کیے جائیں گے، ان کی چیٹس دیکھی جائیں گی اور پھر یہ بھی دیکھا جائے گا کہ ان خواتین کا، یہ جو ثنا لڑکی ہے یا اس کی ماں ہے، ان کا کوئی تعلق کسی اور لوگوں سے تو نہیں ہے. تو یہ بہت ڈیپ انویسٹیگیشن اس کے اوپر ہوگی. باقی اس کی صحت، کھانے پینے کے حوالے سے آپ بے فکر ہیں، کوئی ایسی بات نہیں ہے. انشاءاللہ اللہ پاک کرم کرے گا. دعا کریں، جو بھی کوشش ہو سکی، جو بھی کر سکے وہ ضرور کیا جائے گا. غلطی تو اس نے کی ہے اور بہت بڑی غلطی کر دی ہے عورتوں کے جو ہے وہ پیچھے لگ کے.
تو جیسے اس میں کوئی لیٹسٹ اپڈیٹ ہوگی انشاءاللہ تو پھر ضرور آپ کے ساتھ ہم شیئر کریں گے. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ حافظ.